pas qu'il y a une clé. J'en ai une adéna. Mardi amene. Mardi amene. Kharijita. ये तुमने क्या किया? ये मुआविया के जासूसों का सरगना है। ये दूसरी दफा थी जो इसने अबा मोहम्मद की जान लेनी चाहिए। सब्र से काम लो। हमारे मोहला को हमारी आंखों के सामने जर्ब लगाई और हम कुछ ना कर सके। हसन इब्ने अली को चंद खाइन और मुनाफिक लोगों ने घेर लिया है। पता नहीं चलता कौन दुश्मन है और कौन दोस्त है। अब मोहला की तबीयत कैसी है? हाँ, सब कुछ ठीक है। ये घर महफूज है, खतरे की कोई बात नहीं है। अगर अबा मोहम्मद को कुछ हुआ तो मैं मोहम्मद, अब मुझे किसी पे भी एतमाद नहीं है। जवान, मैं तुम्हारा हाल समझता हूँ। मैं भी अली इब्ने अबी तालिब का चाहने वाला और खानदान रिसालत का शैदाई हूँ। इत्मीनान रखो, सब्र से काम लो। ये सईद सकफी है जो मदायन का हाकिम था। मेरे लिए फर्क नहीं करता कि कौन है, मुझे किसी पे भी एतमाद नहीं। अली मुर्तजा ने इसे मदायन का हाकिम बनाया था। ये हसन इब्ने अली के बावफा साथियों में से है। ये उसका जाहिर है, देखना चाहिए उसका बातिन क्या है। अमान हो इंसानों के बातिन से। सिर्फ खुदा लोगों के बातिन को जानता है। बस गौर से सुन लो कि मैं क्या कह रहा हूँ। किसी को हक नहीं बगैर इजाजत उस घर में दाखिल हो। अब जाओ, मत खोलिए, दरवाजे बंद कर दो। खाएं, आप लोग क्यों नहीं खा रहे? यह हराम गजा नहीं है, यह हसन इब्ने अली की तरफ से है। इत्मीनान रखें, इस मकान को हसन इब्ने अली का मकान समझें। मेरा मकान नहीं है, मेरा जान व माल सब कुछ अली का है और औलाद जहरा का है। मेरे मौला की तबीयत कैसी है? खंजर हड्डी तक सरायत कर गया है, लेकिन इमाम वजू करके नमाज में मशगूल हो गए हैं। हातिम, इमाम से कहो आराम करें, वरना खून का बहना बंद नहीं होगा। मैं हसन इब्ने अली से सब कुछ मांग सकता हूं, सिवाय उसके जो तुम चाहते हो। बस अब जाओ। सही, अबा मोहम्मद ने कहा है निगहबान की जरूरत नहीं। निगहबान के बगैर इताअत करो सईद। ये कैसे मुमकिन है? देखो जवानों, अगर निगहबानों को हटा दिया जाए तो उनकी हिफाजत कैसे होगी? ठीक है, फिर उनकी हिफाजत के लिए मैं खुद तलवार लेकर उनके घर के आगे खड़ा हो जाऊंगा। मोहम्मद, हसन इब्ने अली ने कहा है कि सिपाहियों से कह दें कि अब कोई जंग नहीं है, सब अपने घर लौट जाएं। अहमद, जैसे ही मतला साफ हो जाए तुम मस्कन की जानिब निकलो और कैस इब्ने साद से कह दो कि हसन इब्ने अली ने कहा है कि फौज को छुट्टी दे दें और माविया की फौज से टकराव न होने दें, और कहो कि हसन इब्ने अली माविया से सुलह की बात कर रहे हैं। लेकिन उसी रात को इमाम के करीब तरीन दोस्तों ने इमाम की मुनाजात सुनी। खुदावंदा, मैं कैसे किसी से डरूं जबकि मेरी उम्मीद सिर्फ तू है।
اور کیسے کسی چیز کی پرواہ کروں جبکہ تجھ پہ بھروسہ کیا ہے. بارِ الٰہ مجھے بردباری عطا کر اور اپنے دین و قرآن کو دشمنوں پر کامیابی عطا کر. اگرچہ یہ تنگ نظر لوگ تیری نصرت اور کامیابی کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن میں تو اپنی نگاہوں سے تیری مدد دیکھ رہا ہوں، اور مستقبل میں تیرے دین اور قرآن اور تیرے پیغمبر کی سنت کی کامیابی پر پورا یقین رکھتا ہوں، اور ایک لمحہ بھی تیری نصرت کے وعدے پر شک نہیں کرتا. تم نے خود حسن ابن علی کو کہتے ہوئے سنا؟ نہیں، علی ابن حاتم نے بتایا. میں یقین نہیں کروں گا. انہوں نے مغیرہ کو پیغام بھی بھیجا ہے. یہ ہو نہیں سکتا. ابا محمد معاویہ سے صلح نہیں کریں گے. رہے ہیں؟ حسن ابن علی کی معصومیت پہ رو رہا ہوں. نہیں، یہ ناممکن ہے. عمر، مگر تم نے نہیں کہا تھا کہ وہ صلح نہیں کرے گا. صلح نہیں کرنی چاہیے تھی. میں نے ہر رخ سے دقت کے ساتھ جانچ لیا تھا. امکان نہیں تھا کہ صلح کرے. پھر کیسے اس صلح نامے پر دستخط کر دیا؟ نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم. اب تم کیا سمجھتے ہو؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. جاؤ باہر، باہر. عمر، کیا مجھ پہ کوئی خطرہ لاحق ہے؟ نہیں معلوم، اس وقت میری عقل کام نہیں کر رہی. مجھ پہ اچانک حملے کا ارادہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں. پھر تو کیا سوچ کے اس نے یہ دستخط کر؟ کیا بتاؤں جب خود نہیں جانتا؟ جھوٹ بولتا ہے تو شیطان، سب کچھ جانتا ہے. یہ سارے نقشے تو نے بنائے ہیں، تو مجھے یہاں تک لایا. اب بھی تو ہی مجھے اس کا جواب بتائے گا، ورنہ اپنے اجداد کی قسم میں اپنے ہاتھوں سے تیری جان لوں گا. چھوڑ دو مجھے میرے حال پر. بوس جانے نبی سے. ابن عاص، کچھ آرام کر لو، اچھی طرح سوچو. ایسی کوئی مشکل نہیں جو تم حل نہ کر سکو. میں مطمئن ہوں تم اس کا مناسب جواب دے سکتے ہو. صلح نامے کا جواب اپنی کھوپڑی کو استعمال میں لو. کیوں حسن ابن علی نے جلدی سے مان لیا؟ دوبارہ غور کرو، شاید تمہارا جواب اسی کھال کے ٹکڑے میں مل جائے. شاید انہی جملوں میں پوشیدہ ہو. غور سے دیکھو، الفاظ کے پیچھے کچھ موجود ہو جو ہماری نگاہیں نہ دیکھ پا رہی ہوں.
جو کچھ اس خال پہ لکھا ہے وہ چند شرائط ہیں جس کی کوئی ارزش نہیں، اور حسن ابن علی اچھی طرح جانتے ہیں کہ تم ان میں سے کسی ایک پر بھی عمل نہیں کرو گے۔ اس کے علاوہ حکم جاری کرنے میں تم کیا ضمانت دو گے جو اس نے لکھا ہے؟ لکھا ہے تمہیں مسلمانوں کے خون کی حفاظت میں پیغمبر اسلام کی سنت اور کتاب خدا پر عمل کرنا ہوگا، کیا تم عمل کرو گے؟ کیا حسن کو نہیں معلوم کہ تم عمل نہیں کرو گے؟ اگر عمل نہ کیا تو کیا ہوگا؟ کچھ نہیں۔ لکھا ہے کہ علی کو گالیاں نہ دو، اگر دیا تو کیا ہوگا؟ لکھا ہے کہ اپنے بعد خلافت کے واسطے کسی کو معین نہیں کرو گے، کیا حسن کو نہیں معلوم کہ تم خلافت نہیں چھوڑو گے اور خلافت کو بنو امیہ کی میراث بنا لو گے؟ معلوم ہے، معلوم ہے، انہیں اچھی طرح معلوم ہے۔ یعنی کیا؟ آخر اس کا جواب تو ہونا چاہیے۔ نہیں معلوم، نہیں معلوم، مجھے کچھ نہیں معلوم، اب مجھے جانے دو۔ نہیں، شاید جواب اس سے بھی زیادہ آسان ہو جیسا کہ ہم سوچ رہے ہیں، شاید یہ خود عہد نامہ ہی ہمارا جواب ہو۔ دیکھو، کیا تم واقعی اس عہد نامے پر عمل کرو گے؟ کوئی پوچھنے کی بات ہے؟ معلوم ہے کہ عمل نہیں کروں گا۔ حسن ابن علی کو بھی معلوم ہے۔ تو کیا ہے؟ یہی تو ہے، انہیں پتا ہے کہ تم کبھی بھی عمل نہیں کرو گے۔ اب وہ اس طرح چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے سامنے تمہارا چہرہ بے نقاب ہو۔ میرا چہرہ؟ ہاں، وہ چاہتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو امیر المومنین کا خطاب نہ دو، کیونکہ تم نے یہ خطاب دیا ہے اس لیے اب تم رسوا ہو گئے۔ رسوا؟ وہ تمہیں مجبور کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کی ہر جگہ حفاظت کرو گے اور ان کا احترام کرو گے، مگر انہیں معلوم ہے کہ تم مسلمانوں کو محفوظ نہیں رکھ سکتے۔ اس طرح سبھی لوگ تمہیں اچھی طرح جان لیں گے۔ جان لیں تو پھر تم جیسا عہد کرنا مسلمانوں پر کس طرح خلافت کرے گا؟ ٹھیک ہے، میں عہد کو توڑ کے حکمرانی کروں گا، کیا ہو جائے گا؟ اب کچھ نہیں ہوگا، بلکہ ایک مدت کے بعد تمہارے چہرے کو لوگوں کے سامنے اس طرح بے نقاب کریں گے کہ دوبارہ ان کے قیام کرنے کی راہ ہموار ہو جائے۔ تم کہنا چاہتے ہو کہ وہ میرے خلاف دوبارہ مہم چلائے گا؟ شاید۔ نہیں، یہ سوچ غلط ہے، تم بے فکر رہو اس وقت تک، ابھی بہت وقت ہے، ہم بیٹھ کر یہ خطرہ بھی سر سے ٹال دیں گے۔ اب تو اس سے کہو کہ میرے راستے سے ہٹ جائے، میرا حال اچھا نہیں ہے، مجھے آرام کی ضرورت ہے۔ عمر، تم مطمئن ہو کہ اس میں کوئی بات چھپی نہیں ہے جو مجھے للکار رہی ہو؟ ہاں امیر، اب تم مطمئن رہو، اس میں کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہے۔ امر آس اپنی شیطانی ذہانت سے سمجھ چکا تھا کہ خطرہ اس سے بھی زیادہ ہے جو اس نے رچایا ہے۔ وہ یہ جان چکا تھا کہ حسن ابن علی نے اسے اور ابو سفیان کے بیٹے کو ذلت کی زنجیروں میں اس طرح جکڑ دیا ہے کہ یہ شکست عنقریب خاندان بنی امیہ کی چولیں ہلا کے رکھ دے گی۔ یہی درد و علم اور غصہ لیے ہوئے مصر چلا گیا اور
اس مشکل معمے کے حل سے عاجز وہیں ہلاک ہو گیا۔ نہیں قیس، ابا محمد کے حکم کی سر پیچی نہ کرو۔ ابا محمد نے مجھے حکم نہیں دیا ہے، مجھے پیغام بھیجا ہے۔ پیغام انہوں نے خود نہیں بھیجا ہے سعید، ابا محمد کے حکم کے مطابق میرے مرنے کے بعد لشکر کے سالار تم ہوگے۔ امیر، قیس ابن سعد نے حملہ کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ کتنے لوگ ہیں؟ کوئی نہیں، اکیلا ہے، چلاتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے۔ اسے مارنا نہیں، حکم دو کہ اس پہ کوئی تلوار نہ چلائے۔ لو، اسے بتانا، وہ حسن ابن علی کی دستخط پہچانتا ہے۔ میں ہوں قیس، آؤ میرے مقابلے کے لیے، چلو آ جاؤ، آ جاؤ، نکال لو اپنی تلوار۔ قیس، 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 ٹھہرو۔ حسن ابن علی معاویہ ابن ابی سفیان کے ساتھ صلح کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اجازت نہیں کہ تمہارا ستم سے جدا کر دیں۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، تم حسن ابن علی کے دستخط پہچانتے ہو؟ اچھی طرح پہچانتا ہوں۔ چلو اسے دیکھو۔ صلح کے بعد امام علیہ السلام کوفے سے مدینہ ہجرت کر گئے اور اپنے جد پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے کے جوار میں دین حنیف کی ترویج و تبلیغ میں مصروف ہو گئے۔ آ حضرت کے وجود زیجود سے فیضیاب ہونے کے لیے اسلامی ممالک سے آپ کے مشتاق اپنی علمی اور روحانی پیاس بجھانے مدینہ میں آپ کے درس میں شرکت کرنے کے لیے جوق در جوق آنے لگے، اور ایام حج میں تو ان لوگوں کا تانتا بن جاتا تھا۔ یہ ایک سنہری موقع تھا کہ جس میں وہ کلام الہی
حکمت محمدی اور عدالت علوی کو بیان کریں۔ اس طرح دین خدا کے استحکام کی راہ ہموار کریں اور دشمنان دین اور عہد شکنوں کے مکر و ہیلوں اور سازشوں کو بے نقاب کریں۔ دوسری طرف پسر ابو سفیان نے طے شدہ معاہدے کے تحت مروان ابن حکم کو مدینے کا حاکم بنا دیا، کوفہ کو مغیرہ کے حوالے کیا اور حکومت شام کے امور ضحاک ابن قیس کو سونپ کر خود تمام سیاسی امور سے آسودہ خاطر ہو کر حج کے بہانے عرب کے مشائخ اور بزرگوں سے گفتگو کرنے مکے کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ اپنی حکومت کی بنیادوں کو مستحکم کر سکے۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے باپ کی عدم موجودگی میں معاویہ کی ظاہری دینداری کے برخلاف یزید نے فسق و فجور کی محفلیں جمانا شروع کر دی اور بنی امیہ کی قلعی کھول کر رکھ دی۔ یہی انتظار کرو، دیکھوں تو ادھر کیا ہو رہا ہے۔ خانہ خدا کی زیارت امیر المومنین کو مبارک ہو۔ تم نے جو خط لکھا تھا اس کے کیا معنی ہے؟ مجھے امید ہے کہ امیر المومنین ہزاروں دفعہ سفر حج کا شرف حاصل کر سکیں گے۔ بکواس بن کر اس خط کا بتا۔ وہ خط تو میں نے زندان سے امیر المومنین کے لیے بھیجا تھا۔ کیا؟ زندان سے؟ زندان سے؟ ہاں امیر، جس دن آپ شہر سے نکلے اسی دن امیرزادے نے حکم دے دیا کہ مجھے زندان میں ڈال دیا جائے۔ کیوں؟ میں نے ان سے درخواست کی تھی کہ ایسے کام نہ کریں جس سے لوگ امیر المومنین کے خلاف ہو جائیں، لیکن انہوں نے مجھے زندان میں ڈال دیا اور میرے منہ پہ کوڑے مارے۔ کیوں، کیا کر رہا تھا؟ معذرت چاہتا ہوں، آپ خود ان سے پوچھ لیں۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ مجھ پہ رحم کیجیے امیر، امیرزادہ بڑا سنگ دل ہے، اس نے کہا ہے اگر میں نے زبان کھولی تو میرا سر تن سے جدا کر دے گا۔ لگاتار 10 دن زندان میں میں نے کوڑے کھائے ہیں۔ اور اگر ام یزید نہ ہوتی تو میں اب تک ہلاک ہو چکا ہوتا۔ صاف صاف بتا دیوانے، ورنہ میں خود ہی تجھے ہلاک کر دوں گا۔ امیرزادے نے اس نصرانی لڑکی کو بادشاہی خاندان کا لباس پہنایا اور پھر خدم و حشم کے ہمراہ محل سے باہر نکلے اور عوام کے درمیان آ گئے۔ کون سی نصرانی لڑکی؟ وہی نصرانی لڑکی جس کو امیر نے محل سے باہر نکلنے کا حکم دیا تھا۔ ہاں، پھر؟ شہر کے چند لوگوں نے اعتراض کیا
امیر زادے نے ان سب کو باندھنے کا حکم دیا، گالیاں دی اور خود سے ان کو کوڑے لگائے، اس حالت میں کہ نشے سے لڑکھڑا رہے تھے اور ان کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے؟ باہر لوگ جمع ہو گئے ہیں اور بہت شور مچا رہے ہیں، انہیں معلوم ہو گیا ہے کہ امیر لوٹ آئے ہیں۔ تین دن بعد سپاہیوں کو بھیجا کہ ایک بڑے آدمی کی بیٹی کو اس کے گھر سے اٹھا کے محل میں لے آئے۔ اس کے بھائیوں نے مخالفت کی، آپس میں جھگڑا ہو گیا اور پھر دو آدمی مارے گئے۔ تو کہاں مر رہا تھا؟ میں زندان میں تھا امیر۔ اے دمشق والو، میں معاویہ ابن ابی سفیان ہوں۔ یہ کیسی نئی رسم تم لوگوں نے سیکھی ہے؟ دمشق والے اس طرح میرا استقبال کریں گے، وہ بھی اس کا جس نے اپنی زندگی تمہارے فلاح و بہبودی میں گنوائی ہے اور دن رات تمہاری آخرت سنوارنے میں لگا ہے۔ آخر میں نے تم لوگوں کا کیا بگاڑا ہے جو اس قدر تم لوگوں کی بے روخی کا شکار بنا ہوا ہوں؟ اس طرح میرے خلاف چیخ رہے ہو؟ میرے علاوہ کوئی تھا جو علی ابن ابی طالب کا مقابلہ کر کے تم پر قابض ہونے سے بچا جاتا؟ اگر وہ تارک السلام تم پر قدرت پا جاتا تو تمہارا دماغ ایسا ٹھیک کر دیتا کہ تمہاری نسلیں اسے زمانے تک یاد کرتی رہ جاتی۔ کیا وہ میں نہیں تھا جس نے حسن ابن علی کو بھی مغلوب کر دیا کہ تمہاری سرزمین پر تصرف کے خیال کو بھول کر اسے گوشہ نشین ہونا پڑا؟ کیا یہی میری زحمتوں کا صلہ ہے؟ اے ناشکر لوگو، اے حق نہ پہچاننے والو، میں کیا کہوں؟ تم نے بنی اسرائیل کو سرخ رو کر دیا ہے۔ خدایا مجھے موت دے دے، مجھے موت دے دے کہ ان لوگوں سے میں بیزار ہوں۔ مجھے ان لوگوں سے نجات دے کہ اب مجھ میں سہنے کی طاقت نہیں رہی۔ اے آسمان و زمین کے مالک، آسمان سے عذاب نازل فرما، طوفان، طاعون، ملک الموت کو بھیج دے کہ ہم سب کو ایک ساتھ واصل جہنم کر دے، اس لیے کہ ہم لوگ اسی کے لائق ہیں۔ اب جاؤ، چلے جاؤ، میں تم لوگوں سے بیزار ہوں، میری بدعا کا شکار ہو گئے ہو۔ اب میں مسجد نہیں آؤں گا اور نہ تمہیں نماز پڑھاؤں گا۔ مسند خلافت بھی چھوڑ رہا ہوں، جنگل اور پہاڑ اختیار کروں گا، گوشہ نشین ہو جاؤں گا، دن رات نمازیں پڑھوں گا اور اپنی بدعا کی قبولیت کا منتظر رہوں گا۔ اب جاؤ، چلے جاؤ۔ یہ یزید ہے جس نے سارا ماحول خراب کر دیا ہے، اس نے اس نصرانی عورت کو بیوی بنا لیا ہے، ہمیں اس کے حوالے نہ کرنا۔ اے امیر المومنین، اسے ہم پر مسلط نہ کرنا، اسے ہم پر مسلط نہ کرنا۔ ہاں صحیح کہہ رہا ہے، صحیح کہہ رہا ہے، صحیح کہہ رہا ہے۔ تمہیں یقین ہے کہ ساری بدکاریاں میرے بیٹے یزید کی ہیں؟ ساری بدکاریاں اسی کی ہیں۔ ہاں اسی کا کام ہے، اسی نے کیا ہے۔ ایسی حرکتیں وہی کر سکتا ہے؟
वहाँ उसी का काम है। अमीर अल मोमिनीन ये सारे काम उसी के हैं। हाँ खुदा तुम लोगों पे लानत करे, या झूठे हो या धोखे में आ गए हो। क्या मेरा बीमार और नातवान बेटा ऐसी हरकत करे? वो तो एक चूठी को जख्मी करने की हिम्मत नहीं रखता। किसी के घर जाकर आग लगाएगा, उसे नमाज और दुआ से फुर्सत नहीं मिलती है। कैसे मुमकिन है कि वो किसी की बीवी और बच्चों पे बुरी नजर डाले? जाओ चले जाओ, अब इससे ज्यादा दुनिया और आखिरत के अजाब के खरीदार न बनो। मेरे बेगुनाह बेटे पर तोहमत न लगाओ। डरो मेरे टूटे हुए दिल से, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे टूटे हुए दिल की आह तुम लोगों को लग जाए। जाओ तौबा करो, तौबा करो, अस्तगफार करो, अस्तगफार। कहता हूं रुक जा, बोसर पकड़ उसे। किसकी इजाजत से नसरानी को महल में लाया? अमीर मुझे माफ कर दीजिए, मुझे माफ कर दीजिए। शहर में आग लगाएगा, मेरे मुशावर को कैद में डालेगा। तेरी ये मजाक आज तुझे मैं बताता हूँ। मेरी खिलाफत को बर्बाद करेगा तू। मेरे मुशाविर को कोड़े लगाता है। मुझे ना मार, मैं तुझे कोड़े लगा। ले खा, पकड़ो उसे। अमीर ना मारे, अमीर अमीर मुझे माफ कर दीजिए, फिर से नहीं होगा, मुझे माफ कर दीजिए। नहीं, जब तक तुझे शलाख का मजा नहीं लगेगा तुझे जाने नहीं दूंगा। मैं जाने दूंगा तुझे, पकड़ उसे। पकड़ उसे, मैं कहता हूं पकड़ उसे। जाओ उसे पकड़ के ले आ। बेवकूफ, मैं तुझे हुक्म दे रहा हूं। अब सिर्फ एक बार और कहूंगा, उसे पकड़। अगर तूने इताअत न की तो तेरे सर को जल्लाद के हवाले करूंगा। अबे अमीरजादे, अगर दुनिया में किसी से मोहब्बत करते हो तो उसकी जान की कसम, खुद अमीर के पास चले जाओ और इस हुक्म पर अमल करने से मेरी जान छुड़ा दो। ए ए अहमक, देख नहीं रहा है? वो मुझे कोड़े लगा रहा है। अमीर जादे, खबरदार अगर तूने मुझे छुआ। मैं मजबूर हूँ। अगर अमीर ने मुझे कोड़ा लगाया तो मैं तुझे नाबूद कर दूंगा। जानता हूँ, पर मेरे पास और कोई रास्ता नहीं। किसने तुम्हें इजाजत दी है यहां आने की?
معاف کرنا امیر، جب میں اپنے بیٹے یزید کی آہ و فغاں سنتی ہوں تو اتنا بدحواس ہو جاتی ہوں کہ اجازت کا انتظار بھی نہیں کرتی۔ یزید تمہارا بیٹا، دیکھا یہ عورت کیا کہہ رہی ہے؟ ذرا پھر سے کہو کیا کہا ہے۔ کچھ نہیں، صرف اپنے بیٹے کو مار پیٹ گالی گلوچ سے دور رکھنا چاہتی ہوں۔ دیکھو اس عورت کو کس مکر و ہیلے سے عالم کو دھوکہ دینا چاہتی ہے۔ معاذ اللہ، کہ امیر کے سامنے مکر و ہیلا کروں؟ اپنا نام تو بتاؤ۔ امیر میرا نام جانتے ہیں؟ بھاری زبان سے سننا چاہتا ہوں۔ ام یزید۔ ام یزید، تجھے کس نے جنم دیا؟ مجھے بتا جلدی۔ میسوم۔ تمہارا نام میسوم ہے؟ نہیں امیر۔ تیری ماں کس قبیلے سے تھی؟ بنی کلب۔ تم بنی کلب سے ہو؟ نہیں امیر۔ بنی کلب مسلمان ہے؟ نہیں، نصرانی۔ تو تم نصرانی ہو؟ نہیں، تو مسلمان ہوں۔ تو تم اس کی ماں نہیں ہو، اب ایسے دھوکے سے باز آ جاؤ اور اسے اپنے حال پہ چھوڑ دو۔ سچ کہہ رہے ہو، میرا نام محسون نہیں ہے اور میں بنی کلب سے بھی نہیں ہوں، اور یزید میرے بطن سے پیدا نہیں ہوا ہے، لیکن اس نے میرا دودھ پیا ہے اور میری آغوش میں سویا ہے اور میری آواز پر آنکھ کھولی ہے۔ یہ تو ہر کنیز کا کام ہے۔ اور میں وہی کنیز ہوں جو اپنے مالک کو پوچھتی ہوں۔ مجھے پوجا کرتی ہو؟ امیر کا اپنا مقام ایسا ہے کہ تمام مسلمان پوچھتے ہیں، لیکن میری اس بات کا مقصد۔ حارث، مروان آ گیا ہے۔ خوش آمدید سردار، تشریف لائیے۔ مجھے اس بات کی بے حد خوشی ہے کہ میں امیر سے پہلے کوفے پہنچ گیا ہوں۔ تمہیں نہیں معلوم یہ چند روز میرے لیے کتنے سخت تھے۔ بس قاصد کی طرح دن رات گھوڑے کی پشت پر رہتا، اور اب اتنا تھک چکا ہوں کہ ذرا بھی جان مجھ میں باقی نہیں۔ تو کیا تم امیر کے ہمراہ نہیں تھے؟ نہیں، قاصد مدینے یہ پیغام لے کر آیا کہ امیر کوفے کی طرف روانہ ہو چکے ہیں اور میں جلد سے جلد ان سے جا ملوں۔ یعنی تمہیں بھی کوفہ بلوایا ہے؟ ہاں۔ کیا ہوا ہے؟ ایسی کیا بات ہو گئی ہے؟ نہیں معلوم۔ کہیں جنگ کا خطرہ تو لاحق نہیں ہے؟ میں کیا بتاؤں، امیر شہر کے دروازوں سے زیادہ دور نہیں ہے، انہیں کیسے نہیں دیکھا؟ میں نے ان کے لشکر کو دیکھا کہ وہ دوسرے راستے سے شہر کی طرف بڑھ رہا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ میں تمہارے لشکر سے آ ملوں تاکہ امیر کے ساتھ خصوصی ملاقات سے بچ جاؤں، اس لیے کہ نہیں معلوم امیر کس خیال میں ہے۔ ایسی کون سی بات ہو گئی ہے جو امیر اس تیزی سے کوفہ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ میں بھی تمہاری طرح بالکل بے خبر ہوں۔ قسم خدا کی، جب سے امیر کے کوفہ آنے کی خبر سنی ہے میری تو آنکھوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں۔ امیر المومنین شہر کے دروازے سے گزر چکے ہیں۔ ہاں، تو اب جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ یہاں کیا خبر ہے۔ چلو۔
مسلمانوں کے حاکم اور امیر المومنین پر سلام۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوفے والے تم جیسے بزرگوں کے ہم خیال ہوں گے۔ ان کے چہرے تو دیکھو، خوشی کے کوئی آثار نہیں، نہ تالیاں نہ کچھ۔ نہیں نہیں امیر، کوفہ والے اچانک امیر کی آمد سے حیرت زدہ ہو گئے۔ بجاؤ تالیاں، جشن مناؤ، خوشیاں مناؤ۔ علی ابن ابی طالب کا مکان کون سا ہے؟ میں تو بھول گیا۔ وہاں ہے، اس نے ہماری طرف اشارہ کیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، حسن ابن علی کے مکان کی طرف اشارہ تھا۔ علی ابن ابی طالب اور حسن ابن علی اس گھر میں رہتے تھے۔ معاملات کو کس جگہ حل کرتے تھے؟ وہیں پر۔ جب وہاں تو یہ مکان حقیقت میں کوفے کا دار الخلافہ تھا، ہمارے محل سے کم نہیں تھا۔ ایسا تو نہیں کہ تم اس گھر میں رہنا چاہتے ہو؟ نہیں امیر، عمر ابن حریص کا گھر میرے دار الخلافہ کے عنوان سے منتخب کر لیا گیا ہے۔ ہاں، وہ ایک مناسب جگہ ہے۔ اس شہر میں یہی ایک مناسب جگہ ہے، اجازت ہے؟ اجازت دی۔ ابو سفیان کا بیٹا کس طرح اپنے آپ کو روب و دبدبے میں رکھتا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو، اس کی علی مرتضیٰ اور حسن ابن علی کے ساتھ عداوت اور دشمنی آخرت کی خاطر تھی؟ نہیں، وہ یہی چاہتا تھا۔ ایران و روم کے بادشاہوں کے جاہ و جلال نے اسے اندھا بنا دیا ہے۔ ہاں، کیا حال ہے؟ ہاں، عمر ابن حریص اور حجاج ابن ابجر، ہمارے قدیم دوست، بتاؤ کیا حال ہے؟ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے نا؟ دن رات امیر کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو معاملہ قرار پایا ہے اس پہ تو خوش ہو نا؟ کیسا معاملہ؟ کیوں معاملہ؟ حسن ابن علی کے مقابلے میں جو تم نے مجھے منتخب کیا اور اس کے بدلے بہت سا مال و دولت پکڑ کے مالک ہو گئے، کیا یہ ہمارے معاہدے کے عوض میں اچھا معاملہ نہیں تھا؟ اب اپنی ہوش و حواس ٹھکانے رکھو، ایک اور معاملہ درپیش ہے۔ فراوان ملک و ثروت تمہارے انتظار میں، ایسا نہ ہو کہ تمہارے ہاتھ سے نکل جائے۔ ہاں عمر، ہمارے کارندوں کو جو تم نے اپنا گھر دیا ہے، میں اس کا شکر گزار ہوں۔ ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ امیر کا صدقہ ہے۔ گھر کی قیمت ادا کر دی ہے؟ جی ہاں امیر۔ بے شک تم نے کئی گنا زیادہ حساب کیا۔ آخر کار تم تینوں کو اپنی زندگی میں اپنے یاروں کے درمیان دیکھ رہا ہوں۔ ہمیں ناز ہے مدتوں سے امیر کی زندگی میں۔ میں خوش ہوں کہ تم تینوں کے چہرے کوفے والوں کے چہروں سے نہیں ملتے۔ تمہارے اور ساتھی کہاں ہیں؟ یہی مجمع میں موجود ہیں، جمال امیر سے محظوظ ہو رہے ہیں
اور لطف اندوز ہو رہے ہیں. اچھا ایسا نہیں کہ میرا چہرہ دیکھ کے اداس ہو جاتے ہوں. میرے امیر لوگ منتظر ہیں. اے اہل کوفہ، مدتوں سے کچھ عراقیوں کی نافرمانی، ان کی بغاوتوں اور ناشکری کی خبریں مجھے ملتی رہی ہیں. میں نے تحمل کیا اور امیدوار بھی تھا کہ شاید تم لوگ اپنی ہٹ دھرمی سے باز آ جاؤ اور راہ صواب اختیار کر لو. ابھی چند ماہ پہلے جب حسن ابن علی سے صلح کی بات ہو رہی تھی، اسی شہر کی مسجد سے میں نے تم لوگوں پہ اپنی حجت تمام کر دی اور ندا دے کر کہا تھا کہ تمہارا حاکم بس میں ہوں، اگرچہ تمہیں اچھا نہ لگے، اور یہ بھی کہہ دیا تھا کہ اگر فتنہ کرو گے تو بہت زیادہ خون بہاؤں گا، اور تمہارے خون کا ہر خطرہ جو زمین پہ گرے گا نہ ثواب دنیا ہوگا اور نہ ہی آخرت میں اجر ملے گا، اور بتا دیا تھا کہ تمہاری بہتری صرف تین چیزوں میں ہوگی جو میں چاہوں گا: خراج وقت پہ ادا کر دو، جنگی جوان میں جب بھی حکم دوں فوجی چھاونیوں کو چلے جائے، لیکن سب سے اہم میرے فرما بردار رہیں. لیکن اس مدت میں تم لوگوں سے ایسے اعمال سرزد ہوئے ہیں کہ میں کیا کہوں، مجھے تو اپنی بخشش و شفقت و مہربانی سے پشیمان کر دیا. آئے دن تمہارا ایک گروہ اس ملک کے گوشے و کنار میں میری نافرمانی کرتا ہے، اور ہر روز میرے سپاہی، میرے متعلقین اور میرے فرماندار تمہارے گروہ کے ذریعے حملہ و تجاوز کا شکار ہوتے. کوئی وقت ایسا نہیں کہ کوفے کے گوشے و کنار میں کوئی نیا حادثہ نہ ہو جائے. بصرے میں کبھی سکون نہیں رہا، اور مدینہ ہمیشہ نافرمانیوں کی سازش میں جل رہا ہے، اور میں امیر المومنین کی حیثیت سے لوگوں کی جان و مال کا محافظ ہوں اور ان کرتوت کو کبھی برداشت نہیں کروں گا. اب میرے برداشت کی حد ہو چکی ہے، مزید اب برداشت کی حد نہیں رہ گئی. اب اس کے بعد عراق کی سرزمین میں آشوب و بلوا نہیں دیکھ سکتا. یہی وجہ ہے کہ زحمت و سختی سے خود کو دمشق سے یہاں لایا تاکہ بلند آواز سے سب کو باخبر کر دوں. مجھے اس وقت کی یاد آ گئی جب علی مرتضیٰ اس شہر میں آئے تھے پیدل بغیر زرہ و شمشیر کے، ان کا گھوڑا بھی بغیر زین کے تھا اور ہاتھ میں رکاب تھامے ہوئے. شہر کے دروازے سے باہر گھوڑے سے اتر گئے اور سب کو اتار دیا کہ لوگ شہر میں سواروں کو دیکھ کر کہیں خوف زدہ نہ ہو جائیں. یہ نہ سمجھنا کہ اب اس مکار کو دیکھو چاہتا ہے ان کی جگہ پہنچ اور خلافت کو خصم کر لے. ایسا نہیں ہے، اب سب جان لیں کہ یہ صلح نامہ ایک حیوان کی کھال کے ٹکڑے سے زیادہ کچھ نہیں. اب جو بھی میں نے لکھا ہے اور عہد کیا ہے وہ سب میرے قدموں کے نیچے. میں اس صلح نامے کے تمام مفاد باطل اعلان کرتا ہوں، اور جان لو کہ اس صلح نامے کے کسی بھی مواد اور نقطے کا پابند نہیں رہوں گا. حسن ابن علی کے طرفدار اور خوارج کے سرکش لوگ سمجھ لیں کہ اب گردن اڑانے کا دور آ چکا ہے. وہ جان لیں کہ ان کا مال حلال اور ان کا خون مباح اعلان کرتا ہوں، اور ان کی ایسی پٹائی کروں گا کہ وہ کبھی بھول نہ پائیں گے. اب اس کے بعد سوائے اطاعت کے کوئی عذر اور بہانہ تحمل نہیں کروں گا. کہ اب نافرمانی کا دور گزر چکا ہے، میں یہاں اعلان کرتا ہوں کہ کسی پر رحم نہیں کروں گا. والسلام.
میں مطمئن تھا کہ عہد نامے کو پیروں سے کچل دے گا، لیکن نہیں سمجھا تھا کہ کلم کلا لوگوں کے سامنے اپنے عہد شکنی کا اعتراف کرے گا۔ اب ابو سفیان کے بیٹے سے ہمارے جنگ کا نیا دور شروع ہوگا۔ ہم میں سے کوئی حسین ابن علی کے پاس جائے اور انہیں معاویہ کی باتوں سے آگاہ کرے۔ حرب تم چلے جاؤ۔ نہیں، میں یہی رہوں گا، تمہارے بیٹوں نے تمہیں میرے حوالے کیا ہے۔ بچکانا کام نہ کرو، جاؤ۔ بچکانی کام نہیں، میں نہیں جاؤں گا۔ اب چارہ نہیں ہے، تم دونوں میں سے کوئی چلے جاؤ۔ سعید، بہتر ہے کہ تم چلے جاؤ، میں یہی رہ کے خبریں حاصل کروں گا۔ اب تم سے ملاقات مدینے میں ہوگی۔ بہتر ہے کہ شہر کے دروازے بند ہونے سے پہلے نکل جاؤ۔ رو رہے ہو؟ اب مجھے معلوم ہوا ہے کہ کیوں حسین ابن علی نے ایسے حالات میں اس شخص کے ساتھ صلح کی۔ کوفہ کے لوگوں کو دیکھو، کیا پشیمانی کے آثار ان کے چہرے پہ نہیں دیکھ رہے؟ کیا نہیں دیکھ رہے کس طرح سوگ میں بیٹھے ہیں؟ کیا تمہیں نہیں لگ رہا کہ اس لمحے وہ لوگ علی مرتضیٰ اور حسن ابن علی کو یاد کر رہے ہیں؟ حسن ابن علی نے ایسا کام کر دیا کہ یہ لوگ اپنی آنکھوں سے اپنی عافیت طلبی، بے وفائی اور دنیا طلبی کا نتیجہ دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے ایسا کام کر دیا کہ معاویہ نے اپنا حقیقی چہرہ سب کو بتا دیا۔ شمر، کچھ پریشان لگ رہے ہو۔ ہاں، میں سوچ میں پڑ گیا ہوں کہ کیسے اپنے ساتھیوں کے بے شمار سوالوں کا جواب دوں۔ ہم نے امیر کی رحمت کا ان سے وعدہ کیا ہے اور اب ایسی باتیں۔ سردار، میں تم سے پوچھتا ہوں، ان چند ماہ کی مدت میں ہم سے کچھ نافرمانی ہوئی ہے یا کبھی بھی امیر کی سازشوں کی مخالفت میں ہم نے اپنی زبان کھولی ہے؟ میں تو مدینے کا حاکم ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے ابھی تک وہاں پر کوئی مخالفت نہیں ہے۔ رہا تمہاری وفاداری کا سوال، تو یہ تو مغیرہ سے پوچھا جانا چاہیے۔ ہم نے مغیرہ سے فی الحال بہت بہترین تعلقات بنا لیے ہیں۔ معلوم ہے کتنے فتنے ہیں جو ہماری وجہ سے ختم ہو گئے ہیں، اور بہت سے بلبوں کا خاتمہ ہمارے یاروں کی وجہ سے ہوا ہے۔ صرف مغیرہ کو سب سے زیادہ بہتر ہماری خدمتوں کی اطلاع ہے۔ اب کیسے امیر المومنین ہم لوگوں پہ الزام لگاتا ہے؟ مجھے اطمینان ہے کہ ہرگز تمہاری ان باتوں کا مقصد یہ نہیں کہ امیر المومنین پر اعتراض کرو اور ان کی بات کو غلط ثابت کرو۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، میرا تو صرف یہ مقصد ہے کہ امیر کی ہم پہ نظر عنایت ہو۔ امیر المومنین، مجھے حقیقت بتانے دو سردار۔ امیر المومنین نے عراق کے مسلمانوں کے ساتھ ان کے شایان نشان گفتگو نہیں کی۔ مسلمان؟ کون سے مسلمان؟ تم مسلمان ہو ابن عمر؟ سردار، بات مسلمانی کی نہیں ہو رہی ہے، بات خدمت امیر المومنین ہے۔ وگرنہ ایسے لوگ بہت ہیں کہ جن کے باپ اور خاندان رسول اللہ کے دشمن تھے اور آج امیر المومنین کے مقربین میں سے ہیں۔ تیرے
تیرا اشارہ میری طرف تھا ذلیل کتے. بس کرو، امیر اندر آرام فرما رہے ہیں اور تم جھگڑا کر رہے ہو. تو اپنا منہ بند رکھ چھوٹے مکار تغاباز. تو مجھے سمجھائے گا؟ تو سوچتا ہے میں تجھے نہیں پہچانتا ہوں؟ تم سب ان لومڑی صفت لوگوں سے بھی بدتر ہو. ایک طرف حسن ابن علی کے سامنے اپنی گردنیں جھکاتے ہو اور دوسری طرف اپنی سستی اور ناچیز خبروں کو ایک سوداگر کی طرح ہمیں آ کر بیچتے ہو. اس کے بعد ایسے امیر کی خدمت کا دم بھرتے ہو جیسے وہ تمہارے رشتے دار ہیں. امیر المومنین نے آج تم سب پر سرکشی اور نافرمانی کا الزام لگایا ہے، اور مجھے امیر المومنین کے وفادار اور رمخار ہونے کے ناطے اس بات میں ذرہ برابر شک نہیں ہے. اور اگر امیر اجازت دیں تو یاد رکھو، ایک ایک کر کے تم سب کی گردنیں اڑا دوں گا. امیر المومنین نے تم لوگوں کو طلب کیا، چلیں. امید ہے کہ امیر المومنین کی تھکن ذرا دور ہو گئی ہوگی. میں اتنا زیادہ تھکا نہیں ہوں میرے چچا کی اولاد، صرف مغیرہ سے کچھ تنہائی میں حالات سے باخبر ہونا چاہتا تھا. حقیقتاً امیر کی آج کی گفتگو نے سب کچھ روشن کر دیا ہے. یہ کم ترین حقیر بندہ ایک مدت سے اس کا منتظر تھا، اور آج بحمد اللہ امیر کی زبان پر یہ کلمات جاری ہو گئے جس سے نمک حرام اور خائن لوگوں کے چہرے پہ نقاب ہو گئے. کیا ہوا مروان؟ کیا شمشیر تیز کر لی ہے؟ تمہارا اشارہ ہمارے دوستوں کی طرف تو نہیں ہے جو یہاں موجود ہیں؟ ظاہر میں دوست، لیکن باطن میں دشمن. مجھے خوشی ہے اس بات سے کہ امیر المومنین کے جانصار نمخار آج کے بعد مجبور نہیں ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ مصالحت کریں. مروان، جو لوگ یہاں موجود ہیں وہ ہمارے واقعی دوست ہیں، یہ اچھی طرح جان لو. حتیٰ یہ منافق لوگ؟ وہ لوگ اب منافق نہیں رہے، اب ہمارے دوست ہیں. صحیح ہے شمر؟ جی امیر، ہم دل و جان سے امیر المومنین کے غلام اور عراق کے بہترین اتحادی ہیں. ہاں، مطمئن ہوں کہ ایسا ہی ہے. لیکن امیر المومنین کی آج کی تقریر؟ میری آج کی تقریر کی دلیل کچھ اور ہے. سنو، میں تمہیں بتاتا ہوں. جس کی خاطر میں نے سفر کی مشقت بھی برداشت کر لی ہے اور تمہیں بھی مدینے سے یہاں بلایا ہے، تاکہ اب اس کے بعد ہم سب کی ذمہ داریاں سونپ دی جائیں. جان لو کہ عمر ابن حریث اور حجار ابن ابجر ہمارے بڑے پرانے دوست ہیں. ہمارے لیے باعث فخر ہے کہ امیر المومنین کی بات کو غور سے سنیں. شمر، اشس اور ابن عمیر، یہ لوگ ہمارے نئے ساتھی. ہم آپ کے غلام ہیں امیر. اور میرا عزیز بسر ابن ارتات، آپ کا قادم. اور مغیرہ اور مروان میرے وفادار ساتھی جو کوفہ اور مدینے کے حاکم ہیں. میری نظر میں تم سب میرے لیے برابر کے عزیز اور محترم. اس کے بعد تمہاری دوری اور نزدیکی کا معیار صرف میری اطاعت اور حکم بجا لانے کی کیفیت پر ہوگا. عراق میں نافرمانی و شورش اور اسیان کے متعلق میں نے جو کچھ بھی کہا تھا وہ ایک بہانے کے علاوہ کچھ نہیں تھا. کم سے کم میں تم اتحادیوں اور باوفا یاروں کے سامنے اعتراف کرتا ہوں کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. نہ کوفے میں، نہ بصرے میں، اور نہ ہی مدینے میں یہاں کسی قسم کے شورش کے واقعات نہیں ہوئے. ہاں، جو میں نے حسن ابن علی کے عہد نامے سے متعلق کہا ہے
یہ حقیقت ہے۔ میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں چاہوں گا کہ اس صلح کے نوشتے پر پابند رہوں۔ اصل میں ماجرا یہ ہے کہ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ یزید کو اپنا جانشین بنا دوں، اور چاہتا ہوں کہ اس کے مقدمات جتنا جلد ممکن ہو فراہم ہو جائیں، اور اپنی حیات ہی میں خلافت میں رکاوٹوں کا سد باب کر دوں، اور اس کی آئندہ حکومت کی بنیاد اپنے ہی ہاتھوں سے مضبوط کر دوں۔ اور اس راہ کے لیے تم وفادار ساتھیوں اور ہم مسلک دوستوں کی مدد کا مجھے سہارا چاہیے۔ لیکن امیر، آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ اپنا جانشین نہیں مقرر کریں گے۔ تم نے نہیں سنا مغیرہ؟ اس صلح کا عہد نامہ میرے پیروں کے نیچے ہے۔ جسارت نہ ہو امیر، ہمیں بھی یہ توقع نہیں تھی کہ آپ اس صلح نامے کے شرائط کی پابندی فرمائیں گے، لیکن میرے خیال میں اس کے لیے کچھ زیادہ وقت درکار ہے۔ نہیں، وقت اتنا ہی ہوگا جتنا حسن ابن علی چاہے گا۔ کوئی اپنی موت سے آگاہ نہیں ہے۔ میری خواہش ہے کہ اپنے مرنے سے پہلے اپنے فرزند کی خلافت پائیدار اور مستحکم کر دوں۔ حسن ابن علی کے چاہنے والے بہت زیادہ ہوئے، امیر المومنین سے صلح صرف ان کی اطاعت پر قبول کی ہے۔ یہ خبر سنتے ہی فوراً اپنی تلواریں نکال لیں گے۔ تم بھی اپنی تلواریں کھینچ لو، انہیں اسیر کر لو، قید میں ڈال دو، انہیں ہلاک کر ڈال، غافل گیر کر دو، مجال نہیں وہ فرار کر سکیں۔ اس سے پہلے کہ وہ خود آگے بڑھیں اور تیاری کریں، تم ان پہ حملہ کرو اور ایک ایک کر کے نابود کر ڈالو۔ قبیلوں کے اور قریش کے سرداروں کے ساتھ کیا کریں؟ بڑے بڑے سردار جیسے سعد ابن ابی وقاص، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن زبیر، ان کا کیا کریں؟ اس میں شک نہیں کہ وہ فرزند امیر کی جانب دست بیعت نہیں بڑھائیں گے۔ انہیں دھمکی دو، لالچ دلاؤ، پھر بھی اگر کامیاب نہ ہوئے تو انہیں خفیہ طور سے قتل کر ڈالو۔ یہ ہمارے وجود کا حساس ترین مرحلہ ہے۔ یہاں موقع ہے کہ اپنی لیاقت اور کارکردگی ثابت کریں۔ خود حسن ابن علی کا کیا ہو؟ اچھا سوال کیا مروان کہ حسن ابن علی کا کیا کریں۔ اس میں شک نہیں کہ وہ چپ بیٹھنے والا نہیں ہے۔ میرے لیے مدینے میں ایک بڑی مشکل خود اس کا وجود ہے۔ ظاہر میں تو اللہ، رسول اور قرآن کی باتیں کیا کرتا ہے، تبلیغ دین کرتا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کی ہر بات ہماری طرف ایک تیر کے مانند ہے۔ اور کیا امید اسے رکھی جا سکتی ہے؟ حالت تو یہ ہے کہ آئے دن اب اس کے چاہنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، یہاں تک کہ اب ہماری نماز جماعت میں بھی کوئی رونق نہیں بچی ہے۔ جب سے سلنامے پر اس نے دستخط کیے ہیں وہ اسی کوشش میں ہے۔ کیا کیا جا سکتا ہے اس کے ساتھ؟ نہ ظاہر میں کوئی اقدام کرتا ہے اور نہ کوئی ہمارے خلاف بات کرتا ہے۔ یہ سب مجھے اچھی طرح معلوم ہے میرے بھائی، میں تم سے سوال کر رہا ہوں، بتاؤ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ میں کیا بتاؤں؟ اچھی طرح سوچو۔ اس کا کام تمام کر دوں؟ نہیں، فرزند رسول خدا کے خون سے ہم اپنے ہاتھ رنگین نہیں کریں گے۔ ممکن ہے وہ قتل ہو جائے لیکن ہمارے ہاتھ سے نہیں۔ ممکن ہے کہ قاتل اس کے طرفداروں، اس کے چاہنے والوں یا اس کے اطرافیوں کا ہو، اس صورت میں ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ کیا ایسا نہیں ہے؟ میں کیا بتاؤں؟ خوب سوچو مروان، میں مطمئن ہوں نتیجے پر پہنچ جاؤ گے اور ایک مناسب راہ حل تلاش کر لو۔ اب میں حسن ابن علی کو تمہارے حوالے کرتا ہوں، بے صبری سے انتظار کرتا رہوں۔ بات سنو مغیرہ،
پتا ہے وہ کون لوگ ہیں جو آج کل حسن ابن علی کے گھر میں رہتے ہیں؟ جلدی کرو، سب جگہ تلاش کرو، کونے کونے میں تلاش کرو۔ قیس اٹھو، میرے ساتھ آؤ، جلدی کرو۔ کیا ہو گیا ہے؟ باہر دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ دروازہ توڑ دو، توڑ دو دروازہ، توڑو اسے، دروازہ توڑو، توڑو دروازہ، دیکھتے کیا ہو؟ گھر محاصرے میں ہے۔ تم جاگ رہے تھے؟ ہاں، میں سو نہیں سکا۔ کیا کریں حارث، جنگ کریں یا فرار؟ پہلے یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں گے، اگر نہیں ہوا تو جنگ کریں گے۔ ٹھیک، چلو مسجد نکلتے ہیں، جلدی کرو۔ چلو جلدی کرو، جلدی کرو۔ آؤ، تم اس طرف جاؤ، جلدی کرو۔ آؤ، توڑو اس دروازے کو، توڑو جلدی اس دروازے کو، توڑو دروازہ۔ حارث، حارث کیا کر رہے ہو؟ حارث نکلو، میں رکتا ہوں، تم لوگ جاؤ۔ حارث، تم لوگ جاؤ، میں ان کا راستہ بند کرتا ہوں، جاؤ، تم لوگ جاؤ۔ صحیح کہہ رہے قیس، تم جاؤ۔ پھر سے تم کیوں آ گئے؟ جاؤ۔ ارے بیٹو نے تمہیں میرے حوالے کیا ہے، میں تو رکوں گا، میں تو رکوں گا۔ قیس، تم جاؤ، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے چلے جاؤ یہاں سے۔ جاؤ قیس، تم چلے جاؤ، تم حسن ابن علی کے سپہ سالار ہو، تمہیں ان کے ہاتھوں گرفتار نہیں ہونا چاہیے، جاؤ حسن ابن علی کو ہمارا سلام پہنچا دو۔ ٹھیک ہے، جاتا ہوں، تمہارا سلام بھی پہنچا دوں گا۔ دیکھو، غور سے دیکھو، ہر جگہ دیکھو، کونا کونا ڈھونڈو، دیکھو، جلدی کرو، تم اس طرف جاؤ، جاؤ۔ تم میرے پیچھے آؤ۔ باپ رے باپ، Yeah.
किसी को भागने न दिया। मैंने एक ही वार में इसको हलाक कर दिया। चलो